नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज। नाज़रीन आज फिर एक ख़ास एपिसोड को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज ही टीवी की टीम भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट पर मौजूद है। इस वक्त हम मध्य प्रदेश स्टेट हज कमेटी के भोपाल दफ्तर पर मौजूद है। आप हमारे पीछे ऑफिस देख रहे हैं, जहां से आज़मीन हज की रवानगी का सिलसिला शुरू हो चुका है। हज 2015 की बात करें नाज़रीन, तो मध्य प्रदेश के आज़मीन हज 3 एम्बार्केशन पॉइंट से रवाना हो रहे हैं। इंदौर एम्बार्केशन पॉइंट से आज़मीन हज रवाना हो चुके हैं। भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट से आज़मीन हज की रवानगी का सिलसिला शुरू हो चुका है और नागपुर एम्बार्केशन पॉइंट से आज़मीन हज 9 सितंबर से रवाना होंगे। नाज़रीन ये प्रोग्राम के पहले हिस्से में लिए चलते हैं और आपको बताते हैं कि मध्य प्रदेश स्टेट हज कमेटी ने भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट पर क्या खास इंतजाम किए हैं। दिलो नज़र में जले हैं अक़ीदतों के चिराग, कदम बढ़े हैं मोहब्बत की रह गुज़र की तरफ। बसा है खाना काबा हमारे सीने में, हमारी आंखें लगी हैं नबी के घर की तरफ। इस्लाम एक दीन फितरत है और इसके 5 बुनियादी अरकान हैं। हज इन्हीं 5 बुनियादी अरकान में से एक अहम रुकन है। फरीज़े हज की अदायगी के लिए काबतुल्लाह का सफ़र किया जाता है। काबतुल्लाह दुनिया का वो मुनफरिद मुकाम है जिसकी ज़ियारत हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान मर्द व औरत पर फ़र्ज है। हिंदुस्तान जैसे वसी और अरीज़ मुल्क से भी गुज़िश्ता साल की तरह इमसाल भी 1,36,000 आज़मीन को हज बैतुल्लाह की सादत नसीब होगी। मरकजी हज कमेटी ने 2001 की मरदमशुमारी की बुनियाद पर रियासत मध्य प्रदेश को जो हज कोटा अलॉट किया है वो 2,752 आज़मीन हज पर मुश्तमिल है। रियासत मध्य प्रदेश में इस साल आज़मीन हज ने जो दरख्वास्त दी है वो 20,510 आज़मीन हज पर मुश्तमिल है। आज़मीन हज की दरख्वास्त ज़्यादा होने और हज कोटा कम होने की वजह से मध्य प्रदेश स्टेट हज कमेटी को पूरा अंदाजी का सहारा लेना पड़ा। देखिए, मध्य प्रदेश के हाजी इंदौर, भोपाल और नागपुर से, मैंने जैसा बताया 31 अगस्त से लेके 5 सितंबर तक इंदौर के एम्बार्केशन पॉइंट से हाजी गए। 6 से 10 तक भोपाल से जाएंगे और इंशाल्लाह 13 तारीख को नागपुर एम्बार्केशन पॉइंट से हाजी जाएंगे। हज 2015 के लिए मध्य प्रदेश से 3,980 आज़मीन हज को काबतुल्लाह के सफर की सादत हासिल हुई है। हज 2015 के लिए मध्य प्रदेश के आज़मीन हज एक नहीं बल्कि 3 मराकिज़ रवानगी से सफर हज पर रवाना हो रहे हैं, जिनमें इंदौर, भोपाल और नागपुर के नाम काबिल जिक्र हैं। भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट से 1,350 आज़मीन हज की रवानगी का सिलसिला 6 सितंबर से जारी है। ज़ाब्ते के मुताबिक हज कमेटी की जानिब से 300 आज़मीन हज पर एक कादिमुल हुज्जाज को भेजा जाता है। मध्य प्रदेश स्टेट हज कमेटी ने भी अपने आज़मीन हज की खिदमत के लिए कादिमुल हुज्जाज को भेजने का इंतजाम किया है। एक 300 हाजी पे एक खादिमुल हुज्जाज जाता है और नागपुर एम्बार्केशन पॉइंट से इस बार 88 लोग जा रहे हैं, तो संभव नहीं है, मुमकिन नहीं है कि वहाँ से हम खादिमुल हुज्जाज भेजें। पर आपकी जानकारी के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि हमारे जितने भी खादिमुल हुज्जाज मध्य प्रदेश से जा रहे हैं, मध्य प्रदेश से जितने भी हाजी साहिबान जा रहे हैं, उन सब की खिदमत के लिए वो खादिमुल हुज्जाज रहेंगे। ऐसा नहीं कि नागपुर से जो खादिमुल हुज्जाज गया वो नागपुर के फ़्लाइट के लोगों की खिदमत करेगा
وہ اندور والی فلائٹ کی خدمت بھی ہم نے ایک کارڈ دیا ہے، وہ ابھی میرے پاس ہے نہیں، وہ کارڈ میں سبھی خادم الحجاج کے فوٹو ہیں، ان کے موبائل نمبر ہے، کوئی بھی خادم الحجاج کو ہمارا مدھیہ پردیش کا حاجی، چاہے وہ اندور سے گیا ہو، چاہے وہ ناگپور سے گیا ہو، چاہے بھوپال سے گیا ہو، یہ ان کے موبائل نمبر بھی ہیں، یہاں تک کہ میرے بھی موبائل نمبر ہیں اور سی او کے حج کمیٹی کے بھی ہمارے موبائل نمبر ہیں، تو کبھی بھی مس کال کر لے حاجی اور ہم اس کو ترنت اس کو پلٹ کے فون کریں گے اور اس کے جو بھی معاملات ہیں اس کو ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کریں۔ ہمیں خدمت کا موقع اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور اس پر سینٹرل حج کمیٹی نے اور اسٹیٹ حج کمیٹی نے ہمیں ٹریننگ بھی دی ہے کہ جو خادم الحجاج کے جو بھی ہمارے فرائض ہوتے ہیں خدمت کے خاص طور سے تو وہ ہم پورے کریں، اور جو مدھیہ پردیش گورنمنٹ نے جو ہمیں انسٹرکشن دیے ہیں اور ہم ان انسٹرکشن کو پورا کریں تاکہ ہماری گورنمنٹ کے انسٹرکشن پورے ہوں اور حاجیوں کی خدمت ہو، اور جو بھی حاجی ہمارے ساتھ جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ساتھ خیریت سے واپس اگر کوئی دقت پریشانی آتی ہے تو اس کو گورنمنٹ لیول پر یا حج کمیٹی کے لیول پر انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ ان کی مدد ہو اور مسئلے حل ہوں انشاءاللہ۔ شہر بھوپال میں ایشیا کی بڑی مسجد یعنی تاج المساجد میں حج ٹرانزٹ پوائنٹ بنایا گیا ہے۔ بھوپال کی تاج المساجد میں بنے حج ٹرانزٹ پوائنٹ پر عازمین حج کی خدمت اہل بھوپال مل جل کر کرتے ہیں۔ ان کے ساتھ انتظام میں مقامی انتظامیہ کی دوسری کمیٹیاں بھی شامل رہتی ہیں۔ عازمین حج کی یہ خدمت اہل بھوپال کی عازمین حج سے بے پناہ محبت کا نتیجہ ہے۔ مدھیہ پردیش میں حج ہاؤس نہ ہونے کی وجہ سے عازمین حج کو عارضی حج ہاؤس سے سفر حج پر روانہ کیا جا رہا ہے۔ بھوپال میں یہ خدمت ایشیا کی بڑی مسجد یعنی تاج المساجد میں کیمپ لگا کر انجام دی جا رہی ہے۔ صوبے میں حج ہاؤس نہ ہونے سے عازمین حج اور ان کے رشتہ داروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بھوپال میں حج ہاؤس کو لے کر جو مشکلات ہیں وہ تو سب کو معلوم ہیں، اس کے باوجود سیاسی پارٹیوں کے لوگ اپنی سیاست سے باز نہیں آ رہے ہیں۔ کوشش ماننی مکھیہ منتری جی نے یہ کی تھی کہ اس سال جو ہے حاجی وہیں سے جائیں، لیکن کچھ کمیوں کی وجہ سے، روڈ کی وجہ سے اور اندر کی فنیشنگ کی وجہ سے ٹھیکیدار نے وہ کیا، جس میں سے ماننی مکھیہ منتری جی نے ناراضگی بھی ویکت کی، ہم لوگوں کو بھی ڈانٹا، چیئرمین کو بھی بولا کہ یار یہ کام جلدی سے جلدی شروع کرنا تھا اور اس بار جو ہے حج وہیں سے، لیکن ہم نے لوگوں سے بات چیت کی، ہم تو ادھورے میں بھی مطلب کہ ہمارے چیئرمین صاحب کام وہاں سے حاجیوں کو روانہ کرنا چاہتے تھے، لیکن ایک سب سے مشورہ ہوا پیر سعید میاں صاحب سے، ان سے انہوں نے کہا کہ نہیں اس بار آپ حج کمیٹی ٹرانزٹ پوائنٹ جو ہے آپ تاج المساجد میں بنا لیجئے، اور اس لیے ہم نے جو ہے تاج المساجد میں سہولیت زیادہ ہیں، قریب بھی ہے۔ مدھیہ پردیش میں حج ہاؤس کی تعمیر کو لے کر حکومت کی جانب سے جو مظاہرہ کیا جا رہا ہے اس سے مسلم دانشور اور مسلم تنظیموں کے نمائندے سخت ناراض ہیں۔ حج ہاؤس بھی دیکھا ہوا ہے ابھی جو تیار ہو رہا ہے، لیکن حج ہاؤس سے اچھے انتظام کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن پھر بھی دیکھیے ٹیمپریری انتظام ٹیمپریری ہوتا ہے، اس طرح کا پھر بھی انتظام نہیں ہو پایا۔ کمیاں یقیناً کچھ نہ کچھ رہتی ہیں، لیکن ہم نے حج ہاؤس کے حج کمیٹی کے لوگوں نے اور یہاں کی جماعت کے لوگوں نے کافی کچھ اچھا کرنے کی کوشش کی ہے، بہت ساری پارکنگ کا انتظام کیا ہے، بہت سارے حاجیوں کو چھوڑنے آ رہا ہے ان کے رہنے کا انتظام کیا ہے، حاجیوں کے رہنے کا انتظام کیا ہے، کھانے پینے کا انتظام کیا ہے، یہ سب یہاں کے ذمہ دار لوگوں نے کیا ہے، بھوپال شہر کے جو ذمہ دار ہیں۔ مدھیہ پردیش کے عازمین حج کے مسائل یہیں پر ختم نہیں ہوتے اور بھوپال امبارکیشن پوائنٹ پر بھی فلائٹ کے لیٹ ہونے سے عازمین حج کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام سفر حج اور آج ہم موجود ہیں بھوپال امبارکیشن پوائنٹ پر۔ ناظرین حج کو لے کر تمام تیاریاں کی جاتی ہیں۔ بھوپال کی بات کریں تو بھوپال ہی نہیں مدھیہ پردیش میں آج تک حج ہاؤس نہیں بن سکا ہے۔ بھوپال کے عازمین حج کے لیے ہر سال ایشیا کی بڑی مسجد تاج المساجد میں ٹرانزٹ پوائنٹ بنایا جاتا ہے، اس سال بھی بنایا گیا۔ حکومت کے دعوے اور وعدے کے باوجود آج تک حج ہاؤس تعمیر نہیں ہو سکا، کیا اس کی وجہ ہے تو ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام سفر حج۔ ناظرین ہم بات کر رہے ہیں بھوپال میں حج ہاؤس کو لے کر۔ حج ہاؤس کی تعمیر کا کام گزشتہ کئی سالوں سے جاری ہے۔ اندور امبارکیشن پوائنٹ سے عازمین حج روانہ بھی ہو چکے، لیکن وہاں پر آج تک حج ہاؤس کی سوغات نہیں مل سکی۔ بھوپال میں بھی ہر سال حکومت کی طرف سے وعدہ کیا جاتا ہے، اس سال بھی عازمین حج کو یہاں سے بھیجنے کی بات کی گئی تھی، لیکن حج ہاؤس کی تعمیر کا کام مکمل نہیں ہو سکا، اور ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ایشیا کی بڑی مسجد تاج المساجد میں ٹرانزٹ پوائنٹ بنا کر عازمین حج کو بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے۔ کیا اس کی وجہ؟ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر۔
حج ایک مقدس فریضہ ہے اور ہر مومن مرد و عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں ایک بار یہ سعادت اسے ضرور نصیب فرما دے۔ یہی وجہ ہے کہ عازمین حج سفر حج کا فارم داخل کرنے کے ساتھ حج سے متعلق معلومات کو حاصل کرنے کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں۔ علماء دین جگہ جگہ پر عازمین حج کے لیے تربیتی پروگرام کا انعقاد کرتے ہیں اور عازمین حج کو اس کے لیے عملی مشق بھی کرواتے ہیں تاکہ عازمین حج کا حج آسانی سے مکمل ہو سکے اور عازمین جب سفر حج سے واپس لوٹیں تو ان کی زندگی میں ایسی تبدیلی آئے کہ وہ لوگوں کے لیے ایک نمونہ بن سکیں۔ دیکھیے حج کے معنی ہے ارادہ کرنا، حج کے معنی عربی زبان میں آتے ہیں ارادہ کرنے کے، تو حج کے معنی یہ ہے کہ آدمی کے اندر جو اس کی زندگی کا رخ تھا اللہ کی نافرمانی یا غلط، تو اب اس کے اندر ایک ایسا تبدیلی آنا چاہیے کہ اس کا رخ دلالت سے ہدایت کی طرف، جہنم سے جنت کی طرف، نافرمانی سے خدا کی طاعت کی طرف اور انسانیت کی ہدایت اور انسانیت کی فلاح بہبود کی طرف اس کا رخ ہو جانا چاہیے۔ تو یہی حج کا مقصد ہے کہ حج کے بعد انسان کی زندگی کے اندر ایک غیر معمولی تبدیلی آنا چاہیے، اور دوسرے الفاظ میں یوں کہنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے بیت اللہ کے بارے میں فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی، کہ بیت اللہ سے برکت اور ہدایت تقسیم ہوتی ہے۔ حاجی اگر حج کر کے صحیح آتا ہے تو اس کی زندگی میں ہدایت آئے گی اور برکت آئے گی، تو پھر اس کی زندگی کا سفر ہدایت و برکت والا ہو جائے گا اور پھر وہ دوسروں کے لیے بھی باعث برکت باعث رحمت بن جائے گا۔ حج اسلام کا ایک بنیادی فریضہ ہے، ان اہل ایمان پہ فرض ہے جو اپنے گھر سے اللہ کے گھر کعبے تک سواری کے ساتھ سواری پر سوار ہو کر وہاں جانے، وہاں سے واپس آنے کی استطاعت رکھتے ہیں، جسمانی اعتبار سے بھی فٹ ہے اور اتنا پیسہ ان کے پاس ہے کہ سواریوں کا خرچہ وہ برداشت کریں، اور جتنے ٹائم وہاں پر حج کے سلسلے میں رہے، 1 مہینہ 40 دن، اتنا گھر کا خرچ کا بھی انتظام کر کے جائیں، ان لوگوں پہ فرض ہے۔ شہر بھوپال میں عازمین حج کی سہولیات کے مد نظر طبی سہولیات اور کھانے پینے کی اشیاء کے ساتھ بینکوں کی جانب سے عازمین حج کو ریال مہیا کرنے کے لیے بھی کیمپ لگائے گئے ہیں تاکہ عازمین حج کو مشکلات سے بچایا جا سکے۔ ہر سال کی طرح اس سال پھر ہم فورن ٹریول کارڈ ایشو کر رہے ہیں، یدی کسی کے کرنسی وغیرہ چوری ہو جاتی ہے تو وہ اس سے کسی بھی ATM پوس مشین سے اپنے پرچیز کر سکتا ہے اور اس کا کوئی بھی یہاں سے نیئر ڈیئر اس میں پیسہ جمع کروا سکتا ہے۔ اس میں کتنے پیسے ڈال سکتے ہیں؟ اس میں ایکویلنٹ 7000 USD کے برابر اپن سعودی ریال لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس وقت میننجائٹس کا انجیکشن لگ رہے ہیں، ٹیکے لگ رہے ہیں، اور انفلوئنزا کا اور پولیو ڈراپ لائی جا رہی ہے۔ یہاں جو حاجی جا رہے ہیں جن کو کارڈ دینا ہے، ویکسینیشن لگنا ہے، ان کا بھی پوری ویوستھا ہے، اور ایمرجنسی کے لیے جو بھی کر سکتے ہیں وہ پوری ٹیم یہاں ویوستھت ہے۔ عازمین حج کے لیے تاج المساجد میں لگائے گئے حج کیمپ میں تو دکانیں لگائی گئی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی شہر کے مختلف بازاروں میں بھی عازمین حج کی ضروریات کے پیش نظر دکانداروں نے اپنی دکانوں پر عازمین حج کی ضروریات کے سامان کو رکھا ہے تاکہ عازمین حج کو مشکلات سے بچایا جا سکے۔ حاجیوں کے متعلق سارا سامان رکھا جاتا ہے، حج کے متعلق جو ساری ضرورتوں میں جو پیش آتا ہے، جیسے بیلٹ ہے، احرام ہے، احرام کی چادریں ہیں، یہ سارے سامان رکھتے ہیں ہم لوگ۔ حاجیوں کے لیے یہ بیلٹ ہیں، احرام ہے، اور کیا نام ہے، اس کے اندر 7 دانوں کی تسبیح رہتی ہے طواف کے لیے، کہ تاکہ 7 چکر لگاتے ہیں تو اس پہ ایک دانہ آگے کر دیتے ہیں تاکہ طواف کرتے میں جو بھول پیدا نہ ہو 7 چکروں میں۔ بھوپال روبات کا انتظام پہلے نوابین بھوپال کے ذریعے کیا جاتا تھا، لیکن ریاستی عہد کے خاتمے کے بعد اب اس کا انتظام شاہی اوقاف کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ روبات میں عازمین حج کے قیام کے ساتھ ان کے طعام کا انتظام بھی شاہی اوقاف کے ذریعے مفت کیا جاتا ہے۔ حاجیوں کے لیے جیسے انتظام ہوتے ہیں اسی طریقے کا انتظام ہے، لیکن اس سال تھوڑا سا رباط اپنے مکے میں چینج کی گئی ہے، جو مطلب سالوں سے چلی آ رہی تھی وہ رباط نہ ہوتے ہوئے نئی رباط کا انتظام ہے، تو جو کچھ بہتر سے بہتر کوشش ہو سکتی ہے وہ انشاءاللہ کی جائے گی۔ مکے کے اندر تو تقریباً 210 حاجی کے قریب لگ بھگ رہیں گے، رکنے کا انتظام ہے ان پہ، جن کے قرعے ابھی نکلے ہیں تو ان کے لیے تو پورا انتظام ہے ماشاءاللہ سے۔ مدینے میں پورے حاجی جتنے بھی ہیں بھوپال کے، سب مدینے میں تو سفیشینٹ انتظام ہے ہم لوگوں کے پاس۔
नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज और आज हम मौजूद हैं भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट पर, जहां से आज़मीन हज के जाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। नाज़रीन, हज एक मुक़द्दस फरीज़ा और वो तमाम लोग खुशनसीब होते हैं जिन्हें अल्लाह ही मुबारक मौका अता फरमाता है। आज़मीन हज के लेकर क्या तसव्वुर हैं ये तो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज। नाज़रीन, हज एक मुक़द्दस फरीज़ा और वो तमाम लोग खुशनसीब होते हैं जिन्हें अल्लाह ही मुबारक मौका अता फरमाता है। आज़मीन हज जिस दिन से वो फॉर्म भरते हैं और जब उनके नाम का सिलेक्शन होता है, उनका इंतखाब हो जाता है, तो उस तसव्वुर से ही सरशार हुए जाते हैं कि उस मुबारक मकाम को कितनी जल्दी वो देख लें जिसका अपनी नमाज में नाम लेते हैं। आज़मीन हज के तसव्वुर क्या है, आइए डालते हैं एक नज़र। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट से आज़मीन हज को सफर हज पर भेजने का सिलसिला 6 सितंबर को शुरू हो चुका है। ताजुल मसाजिद में आज़मीन हज को रुखसत करने के लिए लोगों की इस कदर भीड़ होती है कि कुछ देर के लिए रास्ता चलना मुश्किल हो जाता है। आज़मीन हज जिनको अल्लाह ताला ने अपने घर के मेहमान के लिए मुंतखब किया है, वो अल्लाह के घर की ज़ियारत के तसव्वुर से ही सरशार नजर आते हैं। उनके दिल से तो हर लम्हा बस यही दुआ निकलती है कि अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द अपने घर का दीदार करवा दे। आज़मीन हज के लिए सबसे अहम लम्हा वो है कि वो इस मुक़द्दस मुकाम की ज़ियारत कैसे करेंगे जिसका नाम वो रोज़ाना 5 वक्त अपनी नमाजों में लेते हैं। बस यही अल्लाह से एक हसरत थी, अल्लाह वो नसीब करे कि ताकि वहाँ करीब जाके जो है ना मैं अपनी आंखों से उसे देखूं और कहूं कि हाँ अल्लाह तूने मुझे इस काबिल बनाया कि मेरी तेरी ये सबसे बड़ी और सबसे बेहतर चीज़ को जो है ना तूने मुझे रूबरू दीदार करवाया। बस ये तसव्वुर है कि जल्द से जल्द वहाँ पहुँचें और अल्लाह के घर को देखें और उसके नबी की रोज़े को देखें और अल्लाह हर मुसलमान को हाजी नमाजी बनाए। कब से अरमान? काफ़ी सालों से अरमान थे, पता नहीं था कि इस साल चले जाएंगे। अब कैसा लग रहा है, वो मौका आ गया? बस ये है कि अब जल्दी पहुँच जाएँ और जल्दी से जल्द देखें अल्लाह के घर को। बस ये लग रहा है जैसे ख्वाब देख रहा हूँ अपन, वो अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह करम से अल्लाह ने कबूल करा है, ये उसका करम एहसान है अल्लाह ताला का। करीब 5 साल से हम उम्मीदवार थे इस बात के, अल्लाह ने आज सुनी हमारी, जो आज अपने दरबार में आने की तौफीक अता फरमाना अल्लाह ताला, ये बहुत बड़ा हमारे लिए फ़ख्र की बात है, खुशी की बात है और अल्लाह का शुक्र है, करम है, एहसान है अल्लाह ताला का। हम तो इस काबिल नहीं थे लेकिन अल्लाह का करम हुआ, अल्लाह ने पसंद करा और अपने दरबार में बुलाया। सारे मखलूक की दुआ मांगे, सारी उम्मत की दुआ मांगे, सारे दुनिया वालों की दुआ मांगे, जो भी याद कर कर सबके लिए मांगेंगे, बीमारों के लिए मांगेंगे, कमज़ोर के लिए मांगेंगे, जो बेरोजगारों के लिए मांगेंगे, जहाँ लड़ाई झगड़े हो रहे हैं उनके लिए मांगेंगे। अल्लाह सबको अमन अमान में रखे, सबको अल्लाह ताला मोहब्बत से रखे। हर पहले भी दुआ मांगेंगे, जो बेरोजगार उनको मांगेंगे, जो बददीन पे हैं, जो बिगड़ हुए उनके लिए भी मांगेंगे। हर सोच की दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह, सबके लिए मांगेंगे, अपने लिए मांगे, सारे दुनिया वालों के लिए मांगेंगे, सारे आलम के लिए मांगेंगे इंशाअल्लाह। ये पिछले 3 साल से भर रहे थे, इस मरतबा 4थे साल भरा है, तब जाके अल्लाह ने इसको कबूल किया। बस उसको जिक्र नहीं कर सकते, उस मौके का बयान नहीं किया जा सकता। बहुत अच्छी खुशी महसूस हो रही है कि अल्लाह का करम एहसान है कि उसने नवाज दिया। साहब इससे ज़्यादा खुश नसीबी हमारे लिए क्या होगी, अल्लाह पाक हमको उस जगह की दीदार कराने के लिए बुला रहा है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक सारे मुसलमान आलम इस्लाम सबको अल्लाह पाक उस जगह की दीदार कराए। आज़मीन हज एहराम बांधने के बाद जहां खुद को अल्लाह ताला के हुजूर ले जाने से कब्ल एक दूसरे से अपनी गलतियां मुआफ कराते नजर आते हैं,
वहीं दूसरी जानिब आज़मीन हज के अजीज़ व अकारिब आज़मीन हज से अपने हक में दुआएं कराने की दरख्वास्त करते नजर आते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमान को हज बैतुल्लाह की सादत जिंदगी में कम से कम एक मर्तबा जरूर अता फरमाए, और जो लोग इस साल इस मुक़द्दस सफ़र पर रवाना हो रहे हैं उनके सफ़र को आसान फरमाए और उनके हज को कबूल फरमाए। आमीन। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। नाज़रीन, भोपाल एम्बार्केशन पॉइंट से सफ़र हज पे मबनी ETV का ख़ास प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म होता है। हमारा ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा, आप अपनी राय हमें इस पते पर लिख भेजिए। नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि आपने हमारा पता नोट कर लिया होगा। कल इंशाअल्लाह किसी और एम्बार्केशन पॉइंट से आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए टीम के साथ मेहताब आलम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।